Assalamu alaikum to all of you. I hope you all are fine. Students, as you all know that school is off due to COVID-19. हम फिर से लॉकडाउन की सिचुएशन में चले गए हैं और फिर से हम लोगों के ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ हो चुका है। तो इस वजह से आप लोगों ने दोबारा से अपने जैसे आप लोग ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करते थे, आप लोगों ने उसी तरह से अपनी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करनी है, अपनी प्रेजेंट को यकीनी बनाना है और अपने वर्क को कंप्लीट रखना है। आप लोगों ने देखा कि आप लोगों का काम कंप्लीट नहीं था तो आप लोगों को कितनी परेशानी का सामना करना पड़ा और आप लोगों ने अपने ऑब्जेक्टिव पेपर्स को अच्छे से कंप्लीट करना है। फिर उसके बाद हम लोग अपने सब्जेक्टिव पेपर की तैयारी करेंगे। मैं आप लोगों को रिवीजन बताऊंगी, आप लोगों ने उस रिवीजन को अच्छे से करना है, वो आपके सब्जेक्टिव पेपर के हवाले से है। नाउ कम टू द टॉपिक। ओके स्टूडेंट, आज आप लोगों का टॉपिक है, दो टॉपिक हैं आप लोगों के, हरकत का कानून और नूरी जाम तमाची। ये दोनों चैप्टर्स जो हैं वो हम लोगों ने रीड करने हैं। मैं रीड करूँगी, एक्सप्लेन करूँगी, देन उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँगी आप लोगों ने इन दो चैप्टर के कौन कौन से सवाल जवाब याद करने हैं। काइंडली आप लोग भी अपनी रीडिंग पर फोकस कीजिए, अपनी राइटिंग पर फोकस कीजिए और अपनी लर्निंग पर भी फोकस कीजिए ताकि आप लोगों का रिज़ल्ट अच्छे से अच्छा आ सके। और काइंडली आप लोग अपना काम पूरा कंप्लीट कीजिए और जिन बच्चों के पास काम नहीं है वो अपने काम पर फोकस कीजिए, अपने क्लास फेलो से काम लीजिए और अपने काम को कंप्लीट कीजिए ताकि जब आप लोगों को कल को याद करने का मौका हो या आप लोगों को रिवीजन देखने का मौका मिले तो आप लोगों को कोई परेशानी ना हो और आप लोग किसी भी ट्रबल से महफूज रह सकें। ओके स्टूडेंट, नाउ आवर फर्स्ट टॉपिक इज़ नूरी जाम तमाची। आज हम लोग इस चैप्टर को रीड करेंगे। नूरी जाम तमाची कौन था, क्या करते थे और नूरी कौन थी, जाम तमाची कौन था। दुनिया के हर कौम में कुछ कहानी और दास्तानें सच्चाई, मोहब्बत और इखलाक के पैगाम की वजह से अमर हो जाती है। शायर और अदीब इन दास्तानों को नसर या नज़म में बयान करते हैं जिन्हें हर उम्र के लोग बड़े शौक़ से सुनते और सुनाते हैं। सूबा सिंध की ऐसी दास्तानों को शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई रहमतुल्लाह अलैह ने नहायत उम्दगी से अपनी शायरी में बयान किया है। इन दास्तानों में उमर मारई, सस्सी पन्नू और नूरी जाम तमाची वगैरह शामिल हैं। इस सबक में आपको नूरी जाम तमाची की लोग दास्तान सुनाते हैं। स्टूडेंट, कुछ कहानियाँ होती हैं जो सच्चाई, मोहब्बत और इखलाक की वजह से दुनिया में हमेशा यादगार के तौर पर सुनाई जाती हैं। इसी बिना पर और इन्हीं दास्तानों को कुछ शायर और अदीब जो किताबें लिखते हैं वो अपने पास लिख लेते हैं। पर इन दास्तानों को लोग बड़े शौक़ से सुनते और सुनाते हैं। सूबा सिंध की ऐसी बहुत सी दास्तानें हैं जो हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने अपने पास लिख रखी हैं और उन्हें अपनी शायरी में बयान किया है। इस सबक में आपको नूरी जाम तमाची की दास्तान सुनाते हैं। सिंध में समूह ख़ानदान के दौरे हुकूमत में जाम तमाची नाम का एक मशहूर हाकिम गुजरा है। इसके दौरे हुकूमत में ज़िले ठट्टा के मशहूर झील केंझर के किनारे गरीब मछेरे आबाद थे। ये अपने गुजर बसर के लिए झील पर मछली का शिकार करते थे। मछेरों के इस ख़ानदान में एक नहायत खूबसूरत लड़की पैदा हुई। इसका नाम नूरी रखा गया। एक दिन जाम तमाची झील के सैर के लिए आया। जाम की आमद की खबर सुनते ही खुशी के मारे मछेरों की बस्ती के तमाम मर्द, औरतें, बच्चे, बूढ़े अपने हाकिम को एक नज़र देखने के लिए जमा हो गए। जाम तमाची सब लोगों से खुशी खुशी मिला। तो स्टूडेंट, सिंध में समूह ख़ानदान का दौरे हुकूमत था जिसमें जाम तमाची नाम का एक मशहूर हाकिम था। इसके दौरे हुकूमत में ठट्टा के मशहूर झील केंझर, सबने सुना है उस बारे में, ठट्टा के बारे में और केंझर झील के बारे में भी आप सब लोग जानते हैं। उसके किनारे एक गरीब मछेरे आबाद थे। मछेरे जो फिशिंग मैन होते हैं, जो मछलियाँ पकड़ते हैं दरियाओं समंदरों में से, उनको मछेरे कहते हैं। ये अपने गुजर बसर के लिए झील पर मछली का शिकार करते थे। मछेरों के इस ख़ानदान में एक नहायत खूबसूरत लड़की पैदा हुई। उसका नाम नूरी रखा गया।
ایک دن جام تماچی جھیل کی سیر کے لیے آیا تو پتہ چلا کہ سب مچھیروں کو پتہ چلا کہ جام تماچی آئے جو کہ ان کا حاکم تھا۔ سب اس کو دیکھنے کے لیے سب جمع ہو گئے۔ جام تماچی بھی سب لوگوں سے خوشی خوشی ملا۔ اچانک اس کی نگاہ نوری پر پڑی جو پرانے کپڑے پہنے اپنی جھونپڑی کے باہر کھڑی جام تماچی کو دیکھ رہی تھی۔ ایک غریب مچھیرے کی گھر میں اتنی باحیا لڑکی دیکھ کر وہ حیرت میں ڈوب گیا۔ اس نے دل ہی دل میں اس سے شادی کا ارادہ کر لیا۔ اس نے محل پہنچ کر نوری کے والدین کے پاس نوری سے شادی کا پیغام بھجوایا۔ اس کے والدین نے اس پیغام کو اپنی خوش قسمتی سمجھتے ہوئے بخوشی قبول کر لیا۔ اس طرح نوری اس حاکم کی رانی بن گئی۔ جام تماچی کی اور بھی بیویاں تھیں۔ ایک دن اس نے اپنی تمام رانیوں سے کہا کہ فلاں دن وہ سب عمدہ لباس زیب تن کر کے آئیں۔ مجھے اس وقت جس بیوی کا بناؤ سنگار سب سے اچھا لگے گا اسے اپنی مہارانی بنا لوں گا اور اپنے ساتھ جھیل کی سیر کراؤں گا۔ تو اسٹوڈنٹس، جب حاکم نے دیکھا جام تماچی نے کہ نوری غریب مچھیرے کی بیٹی اتنی باحیا لڑکی ہے تو وہ حیرت میں ڈوب گیا کہ اس غریب کے گھر میں اتنی باحیا لڑکی دیکھ کر تو اس نے دل ہی دل میں نوری سے شادی کا ارادہ کر لیا۔ اس نے محل پہنچ کر نوری کے والدین کو پیغام بھجوایا۔ اس کے بعد اس کی شادی نوری سے ہو گئی۔ اس طرح نوری اس حاکم کی رانی بن گئی۔ جام تماچی کی اور بھی بیویاں تھیں۔ ایک دن اس نے اپنی تمام رانیوں کو کہا کہ فلاں دن وہ سب عمدہ لباس زیب تن کر کے آئیں۔ مجھے اس وقت جس بیوی کا بناؤ سنگار سب سے اچھا لگے گا اسے اپنی رانی بنا لوں گا اور پھر اس کے ساتھ جھیل کی سیر کو جاؤں گا۔ پھر کیا تھا، ہر رانی مہارانی بننے کے خواب دیکھنے لگی۔ جب مقررہ دن آیا تو اس کی تمام رانیاں مجاز سے عمدہ لباس زیب تن کر کے آئیں، لیکن نوری اپنے پرانے کپڑے پہنے لجاتی شرماتی آ کھڑی ہوئی۔ یہ وہی لباس تھا جو جام سے پہلی ملاقات کے دن پہنے ہوئے تھے۔ جام تماچی آیا اور تمام رانیوں کا جائزہ لیا۔ اس نے دیکھا کہ ہر رانی مہارانی بننے کی خواہش میں ایک سے بڑھ کر ایک زرق لباس پہنے سونے چاندی کے زیورات کی چمک دمک سے جھلملاتی کھڑی ہے، مگر نوری بناؤ سنگار کر کے آنے کے بجائے اپنے وہی پرانے کپڑے پہنے کھڑی ہے۔ اس نے تعجب سے پوچھا، تم نے زر برق کا لباس اور سونے چاندی کے زیورات کیوں نہیں پہنے؟ نوری نے نہایت ادب سے عرض کی، میں غریب مچھیرے کی بیٹی ہوں اور آپ کی باقی بیگمات سمو خاندان کے عزت دار شہزادیاں ہیں۔ میں بھلا ان سے کیا مقابلہ کروں گی؟ مجھے اپنا یہی لباس عزیز ہے، اسی لیے اس کو پہن لیا۔ جام نوری کا یہ جواب سنتے ہی اشش کر اٹھا۔ اس بات نے اس کے دل میں نوری کی عزت اور بھی بڑھا دی۔ اسے وہ واقعہ بھی یاد آ گیا جب اس نے نوری کو اسی لباس میں دیکھ کر اپنی رانی بنانے کا فیصلہ کیا تھا۔ جام تماچی نے نوری کی اس ادا کو قبولیت کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے اسے مہارانی بنانے کا اعلان کر دیا۔ اس واقعے کے بعد نوری کے لیے دل میں پہلے سے زیادہ محبت ہو گئی۔ وہ جب بھی جھیل کی سیر کو جاتا نوری کو ضرور ساتھ لے جاتا۔ تو اسٹوڈنٹ، ہمیں اس کہانی سے ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ انسان کی حیا میں ہی سب کچھ ہے۔ انسان کی حیا ہی اس کا زیور ہے۔ بھلے سے کوئی بھی کتنے بھی اعلیٰ قسم کا لباس، اعلیٰ قسم کی جیولری کیوں نہ پہن کر آ جائے، تو جب تک انسان کے اندر حیا نہیں ہوگی وہ کسی کام کا نہیں ہوگا۔ اور عاجزی ہونی چاہیے انسان کے اندر، کہ اس کے اندر عاجزی ہو کہ ہم نے یہی رہنا ہے اور ہم نے یہی چلا جانا ہے، دنیا سے ہی چلا جانا ہے، تو ہم بناؤ سنگھار کا کریں گے کیا؟ تو اس لیے جام تماچی کو نوری اس لیے پسند تھی کہ وہ ایک باحیا لڑکی تھی۔ تو اسٹوڈنٹس، اس کے کوشچن آنسر ہیں، میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں۔ آپ لوگوں نے وہ کوشچن آنسر یاد کرنے ہیں اور اپنی کاپی میں لکھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ٹیسٹ دینا ہے اس کوشچن کا، ٹھیک ہے؟ اوکے، الف، ب اور دال۔ نوری کون تھی اور کہاں رہتی تھی؟ جام تماچی کون تھا؟ نوری نے جام تماچی کے دل میں گھر کیسے کر لیا؟ یہ 3 سوال ہیں اسٹوڈنٹ، یہ آپ لوگوں نے اپنی کاپی میں لکھنے ہیں اور ان کاپی میں لکھنے کے بعد آپ نے ان کو یاد کرنا ہے اور پھر ٹیسٹ دینا ہے۔ نوری کون تھی اور کہاں رہتی تھی؟ جام تماچی کون تھا؟ نوری نے جام تماچی کے دل میں کیسے گھر کر لیا؟ یہ اس سبق کے سوال جواب ہیں، آپ لوگوں نے یاد کرنے ہیں اور یہ نہیں بھولیے گا کہ یہ آپ لوگوں کا ریویژن ورک ہے، جو کہ ہر صورت میں آپ نے اچھے سے اس کی تیاری کرنی ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، ہمارا نیکسٹ چیپٹر ہے حرکت کا قانون۔ حرکت کا قانون
لا آف موشنز، اس میں ہم پڑھیں گے کہ حرکت کا قانون کس نے دریافت کیا تھا، اور جس نے بھی دریافت کیا تھا وہ اس کی زندگی کیسی تھی۔ تم نے آج پھر ہوم ورک نہیں کیا؟ استاد نے آنکھیں گھما کر اس کے کان مروڑے۔ سر پلیز، کل میں ضرور ہوم ورک کر کے آؤں گا۔ اس نے استاد سے معافی طلب کر کے انہیں مطمئن کر دیا اور سزا سے بچ گیا۔ لاؤبالی پن اس کی پرانی عادت تھی۔ وہ اپنے دوستوں سے کہتا کہ جانے کیوں اسی کاپیاں بھرنے سے کچھ چڑ سی ہوتی ہے، وہ کچھ اور کرنا چاہتا ہے۔ اسکول کے دوست اسے بدھو جانتے تھے۔ ہاں، چیزیں تیار کرنے کے معاملے میں اس کا ذہن بہت تیزی سے کام کرتا تھا۔ چھوٹی سی عمر میں اس نے جو چیزیں تیار کی، اس میں ہوا کی مدد سے چلنے والی ایک پون چکی تھی جس میں گیہوں پیسا جا سکتا تھا۔ پانی کی قوت سے چلنے والا ایک آبی گھنٹا اس نے بنایا۔ ایک دھوپ گھڑی بنائی جو آج تک اس مکان میں بطور یادگار محفوظ ہے جس میں وہ پیدا ہوا تھا۔ اس طالب علم نے 14 برس کی عمر میں کیمبرج یونیورسٹی میں داخلہ لیا۔ اس کی مشہور کتاب پرنسپیا 1687 میں شائع ہوئی۔ کلاس روم میں کل بدھو کہلایا جانے والا طالب علم 1703 میں رائل سوسائٹی کا صدر منتخب ہوا اور وفات تک اسی عہدے پر فائز رہا۔ 1705 میں اس نے سر کا خطاب حاصل کیا۔ آپ کو علم ہے کہ یہ طالب علم کون تھا؟ اگر ہم اس کے سر پر درخت سے گرنے والے سیب کا ذکر کریں تو آپ کو فوراً یاد آ جائے گا کہ یہاں سر آئزیک نیوٹن کا ذکر ہو رہا ہے، جس نے کشش ثقل کا اصول دریافت کیا، گریوٹی۔ نیوٹن سے پہلے اجسام کے زمین پر گرنے اور سیاروں کے سیرس کے گرد گھومنے کا باہمی تعلق بھی کسی کو معلوم نہ تھا۔ یہ قانون بھی نیوٹن نے ہی دریافت کیا۔ نیوٹن نے طبیعیات یعنی فزکس کے علم میں خصوصیت سے کام کیا۔ اس نے حرکت کے اصول پر 3 قوانین وضع کیا۔ نیوٹن کے ان قوانین کے مطابق اگر کوئی ذرہ ساکن ہو تو اپنی حالت سکون کو ہمیشہ قائم رکھتا ہے، لیکن اگر کوئی ذرہ متحرک ہو تو یہ خط مستقیم میں یکساں رفتار سے چلتا ہے۔ اس کی رفتار یا سمت میں اس وقت تک کوئی فرق نہیں آتا جب تک کوئی بیرونی طاقت اپنے عمل سے اس کی حالت کو بدل نہ دے۔ تو اسٹوڈنٹ، آپ نے دیکھا کہ ایک لاؤبالی بچہ تھا، ایک لاؤبالی اسٹوڈنٹ تھا جس کو کاپیاں بھرنے سے چڑ ہوتی تھی۔ وہ سوچتا تھا کہ مجھے کچھ اور نیا کرنا ہے، اور اسی لگن کی وجہ سے وہ جب 14 سال کا ہوا تو وہ کیمبرج یونیورسٹی میں داخلہ لیا۔ اس کی مشہور کتاب پرنسپیا بھی شائع ہوئی۔ کلاس روم میں کل تک جو بدھو کہلایا جاتا تھا وہ رائل سوسائٹی کا صدر منتخب ہوا اور اس کو سر کا خطاب دیا گیا۔ اس نے بتایا، گریوٹی کے بارے میں بتایا، ان کو اصول دریافت کیے، زمین پر گرنے والے اجسام اور سیاروں کے سورج کے گرد گھومنے کا تعلق بھی اس نے بتایا۔ نیوٹن نے فزکس کے علم میں خصوصیت سے کام کیا۔ اس نے حرکت کے اصول پر 3 قوانین وضع کیے۔ نیوٹن کے تھرڈ لا آف موشنز ہیں جس میں اس نے کام کیا۔ اس کا پہلا لا ہے کہ اگر کوئی حالت سکون میں ہے، یعنی اگر کوئی ساکن ہے، وہ جب تک ساکن رہتا ہے جب تک کوئی اور آ کے اس کو ٹچ نہ کر دے۔ اس کا دوسرا قانون تھا کہ اسے حرکت کا پہلا قانون کہا جاتا ہے۔ حرکت کا دوسرا قانون تھا کہ کسی جسم یا ذرے کی حرکت کی رفتار میں تبدیلی کی شرح اس کے جسم یا ذرے پر عمل کرنے والے قوت کی نسبت سے ہوتی ہے، اور یہ اسی سمت میں واقع ہوتی ہے جس سمت میں قوت عمل کر رہی ہو۔ تیسرا قانون یا حرکت یہ تھا، ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے۔ عمل اور رد عمل آپس میں برابر لیکن ایک دوسرے کے مخالف سمت میں ہوتے ہیں۔ اس کا تھرڈ لا آف موشن تھا کہ ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے، لیکن اس کا جو رد عمل ہوتا ہے دونوں برابر ہوتے ہیں، لیکن عمل جو ہوتا ہے اس کے اپوزٹ ہوتا ہے اور اس کا رد عمل جو ہوتا ہے وہ عمل کے اپوزٹ ہوتا ہے۔ جب ہم نے گرد و پیش دیکھتے ہیں تو مختلف اجسام اور اشیاء ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہیں۔ مثلاً مادے کے مشاہدے سے ذہن میں یہ سوالات پیدا ہوتے ہیں: مادہ کیوں ٹھوس، مائع اور گیس کی صورت میں پایا جاتا ہے؟ بادل کیسے وجود میں آتے ہیں؟ ایز اے طالب علم آپ لوگ بھی یہ سوچتے ہوں گے کہ یہ سب چیزیں کیوں ہیں؟ بادل کیسے وجود میں آتے ہیں؟ ان کی گرد چمک کے اسباب کیا ہیں؟ بجلی کیوں چمکتی ہے؟ بارش کیوں ہوتی ہے؟ جب بادل کالے ہو جاتے ہیں تو تبھی بارش کیوں ہوتی ہے؟ یہ سب چیزیں آپ لوگوں کی ذہنوں میں آتے ہوں گی۔ کیوں پلاسٹک کی کنگھی بالوں میں پھیرنے کے بعد چھوٹے چھوٹے لکڑی کے ٹکڑوں، تنکوں اور کاغذوں کو کشش کرتی ہے؟ پتھر کو جب گوپن سے پھینکا جاتا ہے تو ہاتھ سے پھینکنے کے مقابلے میں دور کیوں گرتا ہے؟ جب ہم پتھر کو گلیل سے پھینکتے ہیں تو وہ بجائے ہاتھ سے پھینکنے کے بھی وہ دور جا کر نہیں گرتا جتنا وہ گلیل سے پھینکنے پر گرتا ہے۔ اس طرح کے سوالات انسانی ذہن میں ابتدا سے تھے اور اب بھی موجود ہیں۔
اللہ ताला ने इंसान में तजस्सुस और जस्तजू का मादा रखा है। इस बना पर इंसान ने कायनात की नौइयत, बनावट और अपने आसपास होने वाले वाक़यात और हादसात का बग़ौर मुशाहिदा किया। इन असबाब के इल्म को इसने अपनी आसानी और आराम के लिए इस्तेमाल किया। साइंस की ये शाख जो कि तजस्सुस से पैदा होने वाले सवालात का जवाब फराहम करती है, तबियात कहलाती है। यानी तबियात साइंस की वो शाख है जो मादे की खुसूसियात और तवानाई और उनमें पाए जाने वाले बाहमी ताल्लुक़ से बहस करती है। यानी हम देखते हैं कि मैटर किस तरह, जो हमारे पास मादा है, सॉलिड, लिक्विड और गैस में है, उनका आपस में क्या ताल्लुक़ है, उसके मॉलिक्यूल्स क्यों एक जैसे सेम हैं। तो ये सब जो चीज़ें कहलाती हैं वो फ़िज़िक्स से ताल्लुक़ रखती हैं। इब्तिदा में साइंस की सिर्फ दो शाखें थीं, एक तिबी और दूसरी हयातियाती, यानी एक फ़िज़िक्स और दूसरी बायोलॉजी। साइंस में तरक्की की वजह से तबी साइंस को मज़ीद शाखों में यानी तिबियात, फ़िल्कियात और कीमिया में तकसीम कर दिया गया। साइंस में जब तरक्की होती गई, जो लोग आते गए उन्होंने भी अपने अपने मुशाहिदे किया, उन्होंने भी अपने ज़मीन, अजसाम और गैलेक्सी में उन्होंने मुशाहिदा किया, तो तब भी बहुत सी इक़साम में उसको तकसीम कर दिया गया, यानी कीमिया और फल्कियात। जदीद दुनिया में बिजली, जिसे हम अपने घरों और कारखानों में इस्तेमाल करते हैं, बिजली घर में बिजली की पैदावार, मक़नातीसी फ़ील्ड की तब्दीली की मरहून मिन्नत है। तिबी साइंस, मेटलर्जी, फल्कियात और दिफ़ाई साइंस वगैरह में अब लेज़र का आम इस्तेमाल हो रहा है। ये लेज़र एटॉमिक फ़िज़िक्स के उसूलों से हासिल की जाती है। बरक़ी आलात जो कि हमारे रोज़मर्रा के इस्तेमाल में, ये भी फ़िज़िक्स की तहक़ीक़ात का नतीजा हैं। ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी और रेडार टेक्नोलॉजी का इन्हिसार फ़िज़िक्स के उसूलों पर है। हम देखते हैं कि घरेलू इस्तेमाल से लेकर ख़लाई तहक़ीक़ में इस्तेमाल होने वाले आलात और मशीनों में तिबियात मौजूद है। बस साबित हुआ कि तिबियात हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अहम किरदार अदा कर रही है। साइंस में नाम पैदा करने वाले तलबा के लिए इनका हासिल करना बेहद ज़रूरी है। ये आपने देखा होगा, हमारे पास जितनी भी इलेक्ट्रिकल मशीनें हैं, या हमारे पास जितने भी, अगर हमारे पास एक पेंसिल भी है तो ये सब इसलिए है कि ये फ़िज़िक्स है, ये हमारी फ़िज़िक्स है, क्योंकि ठोस है। और जितने भी हम मशीनें इस्तेमाल कर रहे हैं, ऑटोमोबाइल हो या मोबाइल हो या लेज़र का इस्तेमाल हो या हमारे पास गन हो, मशीनें हो, जो कुछ भी है वो सब इस फ़िज़िक्स की बुनियाद पर ही हमें हासिल हुई है। अगर हम चाहते हैं कि हम साइंस में अपना नाम पैदा करें, तो हमें चाहिए कि हम फ़िज़िक्स का सब्जेक्ट जो है वो हम उस पर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोकस करें और उस पर अमल करें। जैसा कि अल्लाह ताला ने इंसान में तजस्सुस और जस्तजू का मादा रखा है, तो हमें चाहिए कि हम तजस्सुस और जस्तजू करें, ताकि हमें नए से नए अल्लाह ताला के करिश्मात पता चल सकें कि अल्लाह ताला ने इस दुनिया में क्या से क्या नया रखा है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी साइंस के उसूलों पर फोकस करें। तो स्टूडेंट, ये हमारा आज का चैप्टर था, हरकत का कानून। मैं आप लोगों को इसके सवाल जवाब बता देती हूँ। आप लोग इसके सवाल जवाब कॉपी में लिखेंगे, याद करेंगे, देन उसके बाद कॉपी में ही टेस्ट देंगे। हरकत का कानून का चैप्टर का पहला सवाल, हरकत का कानून किसने दरियाफ्त किया? आइज़ैक न्यूटन ने किस यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की? इब्तिदा में साइंस की कितनी शाखें थीं? ये 3 सवाल हैं। आप लोगों ने इन्हीं 3 सवालों को कॉपी में लिखना है। फिर उसके बाद आप लोगों ने याद करना है इन सवालों को। देन उसके बाद आप लोगों ने कॉपी में ही टेस्ट देना है और पेरेंट्स के सिग्नेचर चाहिए मुझे हर हालत में। तो स्टूडेंट्स, ताकि आप लोगों को पता चले कि आप लोगों की तैयारी कितनी है। या आप लोगों को सब्जेक्टिव पेपर की तैयारी चल रही है, तो आप लोगों ने इसको बिल्कुल भी हल्का नहीं लेना है इस सब्जेक्ट को, ताकि आप लोगों के मार्क्स जो हैं वो अच्छे से अच्छे आ सकें। और जिनका काम कंप्लीट नहीं है, बराए मेहरबानी वो अपना काम कंप्लीट करें, ताकि उनको कोई मुश्किल ना हो। तो आप लोग अपना काम पर फोकस कीजिए और अपने काम पर ध्यान दीजिए और अपनी राइटिंग को अच्छे से सफाई से सुथराई से काम कीजिए, ताकि लगे कि हाँ ये एक स्टूडेंट की कॉपी है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। स्टे होम, स्टे सेफ। अल्लाह हाफिज़।